बहुत शुक्रिया नाजरीन प्रोग्राम ज्वाइन करने का। मौजूदा जो साल है 2022, इसका महीना जो नवंबर है, अगले हफ्ते जो है वो बहुत सारे मामलात हल हो जाएंगे। लेकिन सच्ची बात यह है कि इस नवंबर के महीने ने पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है उसमें आर्मी चीफ की तकर्रुर ने ऐसा उद्यम मचाया है कि मुल्क के जो दीगर मसाइल हैं वो मीडिया की नज़रों से ओझल हो चुके हैं। सैलाब ज़दगान की एक बड़ी तादाद अभी भी पानी में फंसी हुई है और न वो अपने घरों को पहुंच सके हैं। इसी तरह मुल्क में जो महंगाई ने आम आदमी का, मिडिल क्लास का जो हाल किया है वो भी किसी से ढका छुपा नहीं। इस सारी सूरत हाल में तमाम मीडिया पर आर्मी चीफ कौन होगा, किसकी तकर्रुरी होगी, और फिर इमरान खान की जानिब से जो हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च शुरू किया गया है, बुनियादी तौर पर इस लॉन्ग मार्च का भी मकसद अपनी मर्ज़ी के आर्मी चीफ का तकर्रुर कराना है। इमरान खान हुकूमत में है नहीं, वज़ीर आज़म है नहीं, और जो मौजूदा हुकूमत है उसके वो इतने शदीद मुखालिफ हैं कि मौजूदा हुकूमत इस पोजीशन में नहीं, और न ही वो ये चाहती है कि इमरान खान को इस सारी सियासी सूरत-हाल के अंदर या आर्मी चीफ की जो तकर्रुरी है उसमें उनसे मुशावरत करे। लेकिन कुछ सूरत हाल ज़रूर तब्दील हुई है। प्रोग्राम में आज कुछ पहलुओं पर हम बातचीत करेंगे। प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले हमारे वो नए नाजरीन जिन्होंने आज ही हमारे चैनल को ज्वाइन किया है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जैसे ही हम कोई नया प्रोग्राम अपलोड करें तो वो फौरी तौर पर उसे देख सकें। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। इस वक्त तक जो इतलात आई हैं उसमें वफाकी वज़ीर ख़जाना, जिन्हें डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी कहा जाए या डी फैक्टो प्राइम मिनिस्टर भी कहा जाए तो बजा होगा, साबिक वज़ीर आज़म और नून लीग के कायद मियाँ नवाज शरीफ के वो नुमाइंदे हैं। हालांकि उनके भाई शहबाज शरीफ इस वक्त वज़ीर आज़म हैं, लेकिन बहुत सारे मामलात में उन्हें बड़ा अख्तियार हासिल है। और अभी कुछ दिन पहले मौलाना फजल रहमान से उन्होंने मुलाकात की थी इसहाक डार ने। उसके बाद उसी रात वो जरदारी हाउस इस्लामाबाद पहुँचे, वहाँ भी उन्होंने बात की, और दूसरे दिन उन्होंने सदर ममलिकत से ऐवान सदर में मुलाकात की। इन तीनों मुलाकातों के पीछे पसे पर्दा कहानी ये थी कि नए आर्मी चीफ के तकर्रुर के हवाले से इनसे मुशावरत की गई। उसमें एक ज़रा ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से जो इनकार किया गया था मुशावरत के हवाले से, अब सदर ममलिकत की मार्फत जो है वो ये मुशावरत की जा रही है। जबकि दूसरे ज़रा ये कहते हैं कि सदर ममलिकत को वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है कि अगर वज़ीर आज़म की तरफ से नए आर्मी चीफ की तकर्रुरी के हवाले से कोई समरी भेजी जाए, अगर उसमें उन्होंने देर की तो फिर मामलात मज़ीद ख़राब होंगे। तो ये पैगाम उन्हें दे दिया गया है। बहरहाल जो भी ज़राए के ये दावे हैं, लेकिन इसमें सच्चाई हमें इसलिए भी नज़र आ रही है कि कल से जो हफ्ता शुरू हो रहा है उसमें ये सारे मामलात एक तरफ हो जाएंगे, और ये हफ्ता जब अपने इख्तिताम को पहुंचेगा तो नए आर्मी चीफ का तकर्रुर हो चुका होगा। इस सिलसिले में हुकूमती ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि अगला हफ्ता जो शुरू होगा उसके इख्तिताम तक ये मामला मंतकी अंजाम तक पहुंच जाएगा। कौन नया आर्मी चीफ होगा, इस सिलसिले में मैंने आपको पहले भी अपने एक प्रोग्राम में कहा था कि हुकूमत वाज़े कर चुकी है कि इसमें कोई सरप्राइज़ नहीं होगा। लेकिन सरप्राइज़ नहीं होगा तो सीनियरिटी पर जो दो अफसरान हैं वो ही एक आर्मी चीफ बनेगा और उनमें से एक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ बनेगा। अब इस ही सूरत हाल के अंदर हम देखते हैं कि 2 रोज़ कबल बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बात तो वाज़ेह थी कि एक तरफ न सिर्फ उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपील की थी तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से, फिर उन्होंने कहा कि मैं उनसे ये मुतालबा भी करता हूँ कि वो इस लॉन्ग मार्च जिसको वो रावलपिंडी लेकर आना चाहते हैं, अपना ये फ़ैसला 2 हफ्तों के लिए मौखर करें। अब सबको मालूम है कि रावलपिंडी का इंतखाब क्यों किया गया है। मेरा ख्याल ये है कि उसके 2 पहलू हैं। एक तो पहलू ये है
کہ آرمی چیف کی تقرری کے موقع پر، یعنی یہ 26 نومبر کو عمران خان کا جو جلسہ ہے وہ راولپنڈی میں ہوگا، یہ پریشر بڑھانا چاہتے ہیں پاکستان کی آرمی کے اوپر، نئے آرمی چیف کے اوپر، تاکہ آنے والے دنوں میں ان کے لیے کوئی نرم گوشہ اختیار کیا جائے۔ جبکہ دوسرا پہلو یہ ہے کہ اگر وہ اسلام آباد آتے ہیں تو وفاقی حکومت انہیں گرفتار کرنے میں دیر نہیں کرے گی، اور اس سلسلے میں وفاقی حکومت مکمل طور پر اپنا ذہن بنا چکی ہے۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی گرفتاری سے کوئی خون خرابہ ہوگا، میرا خیال ہے اس طرح کی کوئی صورتحال نہیں ہوگی، اور اس حوالے سے پلان اے، پلان بی اور پلان سی کے اوپر اس کو حتمی شکل دے دی جا چکی ہے۔ لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ عمران خان شاید اسلام آباد نہ آئے۔ اب ہم یہاں ایک بات اور کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ 26 نومبر کو جو جلسہ ہوگا، میری آج مختلف ذرائع سے بات ہوئی ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان کا یہ جو جلسہ ہوگا اس کے بعد لانگ مارچ ختم کرنے کا اعلان کر دیا جائے گا۔ یہی سبب ہے کہ ایک مختلف ذرائع سے یہ خبریں چلوائی گئی ہیں کہ بیک ڈور جو ہے وہ رابطے ہو رہے ہیں حکومت اور عمران خان کے درمیان نئے انتخابات کے حوالے سے۔ ممکن ہے کہ وفاقی حکومت نئی ڈیٹ ان کو دے دے تو عمران خان کو فیس سیونگ مل جائے گی اور وہ واپس چلے جائیں گے۔ لیکن جو زمینی حقائق ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ موجودہ حکومت جو نئی مردم شماری کرانے جا رہی ہے، نئی مردم شماری ہوگی تو اس کے بعد ڈی لیمیٹیشن کا سلسلہ شروع ہوگا، اور یہ معاملہ تقریباً مئی کے آخر تک چلے گا، اور اس کے بعد بجٹ دینا پڑے گا موجودہ حکومت کو، اور اس بجٹ کے بعد ہی نئے انتخابات جو ہیں وہ ان کا انعقاد ممکن ہو سکے گا۔ تو لگ ایسا رہا ہے کہ یہ ساری جو صورتحال بن رہی ہے اس میں عمران خان نے جس انقلاب کی باتیں کی تھیں، اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ انقلاب جو ہے وہ صاحب فراش ہے، اب وہ اپنے منطقی انجام کی طرف جا رہا ہے۔ لیکن اس کا جو سب سے بڑا نقصان ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب 2018 میں عمران خان اقتدار میں آئے تھے، انہوں نے پہلی تقریر میں جتنے خواب دکھائے تھے اس ملک کے لوگوں کو، اور اتنا شدید قسم کا بڑے سرمائے سے پروپیگنڈا کیا گیا تھا کہ اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگوں نے یہ امید رکھی تھی کہ شاید اس ملک کی تقدیر بدل جائے۔ لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو فوجی حکمران تمام جو سیاہ و سفید کے مالک ہوتے تھے، تمام اختیارات ان کے ہاتھ میں ہوتے تھے، وہ آئین منسوخ کر دیتے تھے، اس کے باوجود اس ملک کا نظام نہیں تبدیل ہوا۔ تو عمران خان جو ایک اپاہج اور محتاج قسم کے وزیر اعظم تھے، جس کا ادراک انہیں اقتدار سے نکلنے کے بعد ہوا ہے، وہ کس طرح اس ملک کو تبدیل کر سکتے تھے؟ دوسری بات یہ کہ وہ نہ ہی چی گویرا تھے، نہ ہی کوئی عمر مختار تھے، اور نہ ہی اس طرح کے کوئی انقلابی تھے جو اس ملک کو تبدیل کر دیں۔ اور انقلاب اصل میں ان ممالک میں آتا ہے جہاں کچھ چیزیں ایک جیسی ہونی چاہیے، یعنی ایک قوم ہو، ایک زبان ہو، ایک جو ہے وہ عقیدہ ہو، یا تو لیڈر اتنا بڑا ہو ماؤ زے تنگ جیسا کہ لوگ اس کے پیچھے چلتے جائیں۔ اب ہوا یہ، ان میں سے جتنی مثالیں میں نے آپ کو دی ہیں، کوئی بھی ایک ایسی مثال نہیں ہے جو ہمیں عمران خان کے اندر نظر آئے۔ ظاہر ہے کہ وہ خطیب بہت اچھے ہیں، بہت شعلہ بیان مقرر ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ نے 30 سال پہلے جس نیریٹو کو بنایا تھا اور اس کے اوپر ایک بڑی سرمایہ کاری کی تھی، ملک کی 2-3 بڑی جماعتوں کو چور اور ڈاکو ثابت کرنے کے لیے جتنی سرمایہ کاری کی گئی تھی، سیاسی طور پر پہلی بار عمران خان نے اس کو نہ صرف اسے طاقت بخشی، لیکن لوگوں کو اسی ہی نعرے پر انہوں نے اپنے پیچھے انہوں نے فالوئنگ بنائی، اور لوگ اسی کرپشن کے نیریٹو کے اوپر ان کے ساتھ آئے۔ اب جو توشہ خانہ کے حوالے سے حقائق سامنے آ رہے ہیں، اس سے تو ایسا لگتا ہے کہ پہلے والے تو صرف کفن چراتے تھے، لیکن یہ جو نیا والا آیا ہے اس نے کفن چرانے کے ساتھ ڈنڈا بھی دیا تھا۔ تو اس ساری صورتحال کے اندر
ہم یہ امید کر لیں کہ عمران خان کوئی بڑے انقلابی ہوں گے، نہ وہ انقلابی بن سکتے ہیں، نہ ہی اس ملک میں کوئی انقلاب آ سکتا ہے۔ میاں نواز شریف کے دنوں میں ہم نے یہ امید ضرور رکھی تھی، اور ان کا پورا جو دور اقتدار تھا جس میں ہم نے دیکھا کہ جنرل مشرف کے خلاف آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت ان کے لیے جو خصوصی عدالت بنائی گئی، پھر اسے سزا بھی دی گئی۔ جس جسٹس نے سزا دی اس کا انجام بھی آپ کے سامنے ہے۔ جس وزیر اعظم نے یہ عدالت بنائی تھی اسے نہ صرف تاحیات نااہل کر دیا گیا بلکہ اسے ملک بدر بھی ہونا پڑا۔ تو اس ملک کے اندر کوئی ایسا ہم نہیں تصور کر سکتے۔ ہاں، ایسا ضرور ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا دور ہو اور ہماری سوسائٹی، ہمارا معاشرہ سیاسی طور پر اتنا توانا ہو جائے، اسے کوئی ایسا طاقتور لیڈر مل جائے جس کے پاس گنوانے کے لیے کچھ بھی نہ ہو، وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ لیکن ان حالات میں ہم یہ سمجھیں کہ کوئی انقلاب آ جائے گا، یہ دیوانے کے خواب کے علاوہ کچھ نہیں۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام اچھا لگا ہے تو ہمارے چینل کو جو ہے وہ دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔